الحمد لله الذي طهر أهل بيت نبيه من كل رجس وآتاهم من لدنه فضلا كبيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي جاء وصدق به أولئك هم المتقون صدق الله العظيم محبت سے بآواز بلند درود و سلام کا اذان پیش کیجیے کتنے 390 سال شیخ حضرت یمنی
میں نے تورات و انجیل میں زبور میں پڑھا کہ نبی آخر الزمان تشریف لانے والے ہیں، ان کا نام محمد ہوگا، ان کے والد کا نام عبداللہ ہوگا، ماں کا نام آمینہ ہوگا، گال کے اس نبی کا ایک رفیق ہوگا جس کا نام عبداللہ ہے، والد کا نام ابو قحافہ عثمان، قبیلہ بنو تمیم سے کا، یہ ساری باتیں بھی تورات و انجیل میں موجود ہیں۔ اس شیخ حضرت یمنی نے کہا کہ جب یہ سارا کچھ میں نے پڑھا تو میں نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی کہ مولا میری عمر اتنی لمبی کر دے کہ میں نبی آخر الزمان کی زیارت کر سکوں، میں ان کا دیدار کر سکوں، اور اگر مجھے ان کی زیارت کا موقع نہ ملے یا میرے حصے میں ان کی زیارت نہیں ہے تو پھر ان کے جو رفیق ہیں ابو بکر صدیق، پھر میں ان کی زیارت تو کر سکوں۔ تو اس نے کہا کہ اے ابو بکر الحمدللہ میری دعا قبول ہوئی اور آج تو خود میرے پاس آ گیا اور میں نے تیری زیارت کر لی۔ کہا کہ تجھے خوشخبری ہو، نبی آخر الزمان نبوت کا اعلان کرنے والے ہیں، میرا ان کو سلام بھی دینا اور پیغام بھی دینا کہ میں آپ کے صدیق کو دیکھ کر آپ کی نبوت پہ ایمان لے آیا، آپ کے صدیق کو دیکھ کر کے میں نے آپ کی نبوت اور رسالت کو تسلیم کر لیا ہے، ایمان لے آیا ہوں۔ آپ غور فرمائیں کہ یہ شام کو جب اس کے گھر پہنچے تو اس نے پہلے سے انتظام کیا ہوا تھا
ساتھی نے کہا جا جس صدیق اور عمر کی شان بیان کرتا ہے نا جا ان کو کیا زبان جوڑ دے. ساتھ یہ تانا بھی دیا. آپ نے وہ زبان کا ٹکڑا پکڑا, روضہ رسول پہ آئے, آپ کی عرض کی آقا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضور دشمن نے زبان بھی کاٹ دی اور یہ تانا بھی دیا ہے کہ جس ابو بکر اور عمر کی شان بیان کرتا ہے جان تو کہ زبان جوڑ دے. بس یہ عرض کی آنکھ لگ گئی, خواب میں سرکار کی زیارت ہوئی. آپ نے خواب ہی میں وہ زبان کا ٹکڑا پکڑا اور منہ میں رکھ کے اس کو جوڑ دیا. تیرے ساتھ بغض اور حسد
آدمی روزہ رکھا ہو، حضرت صدیق اکبر کھڑے ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں حضور میں نے رکھا ہے، فرمایا آج تم میں سے کس نے کسی مسکین کو کھانا کھلایا، پھر آپ کھڑے ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں حضور میں نے کھلایا ہے، فرمایا آج تم میں سے کس نے کسی کا جنازہ پڑھا ہے، پھر آپ کھڑے ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں حضور میں نے پڑھا ہے، فرمایا آج کس نے کسی مسلمان بھائی کی عیادت بیمار کسی کی ہے، پھر آپ کھڑے ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں حضور میں نے کی ہے، تیرے اور میرے آقا نے فرمایا جس میں یہ چار خصلتیں پائی جائیں وہ پکا جنتی۔ بولیے پکا۔ آپ کے اسلام کے لیے جو خدمات ہیں اور جو آپ کی قربانیاں ہیں، اس لیے پیارے آقا نے فرمایا میں نے عمر کے احسانات کا بدلہ بھی دے دیا، میں نے عثمان کے احسانات کا بدلہ بھی چکا دیا، میں نے علی کے احسانات کا بدلہ بھی دے دیا۔ فرمایا ہر ایک کے احسانات کا بدلہ میں نے چکا دیا ہے سوائے ابو بکر کے، کہ اس کے احسانات کا بدلہ میں نہیں دے سکا جو قیامت کے دن اللہ عطا فرمائے۔ اللہ اکبر۔ اور آخری بات سنیے بڑی توجہ کے ساتھ، کہ آپ کو جو عظمت و مقام حاصل ہے اور کس طرح سے آپ نے آقا کریم کا ادب کیا اور ہمیں جو تعلیم دی، ہمیں جو سکھایا، جو بتایا، اللہ اکبر۔ ابھی آپ کے والد ابو قحافہ اسلام نہیں لائے تھے، ایک دن آپ سرکار کی بارگاہ سے ہو کے جب گھر آئے تو باپ کی زبان سے یہ نکل گیا کہ جادوگر کے پاس سے ہو کے آ رہے ہو، جادوگر کے پاس سے ہو کے آ رہے ہو۔ آپ نے اپنے والد کے ایسا تھپڑ مارا کہ وہ منہ کے بل زمین پہ جا گرے۔ جب یہ معاملہ سرکار کی بارگاہ میں پہنچا آپ نے فرمایا ابو بکر تو نے باپ کو تھپڑ مار دیا، عرض کرتے ہیں حضور میرے والد کی قسمت اچھی ہے، اس وقت میرے ہاتھ میں تلوار نہیں تھی، اگر تلوار ہوتی میں گردن اڑا دیتا۔ کیسا ادب کیا۔ بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، بخاری شریف کی، تمہارے اور میرے آقا کریم ایک قبیلے کا جھگڑا ختم کرانے کے لیے تشریف لے گئے، نماز کا وقت ہو گیا، حضرت بلال نے اذان دی، جب جماعت کا وقت ہوا کہا ابو بکر سرکار نہیں ہے، جماعت کا وقت ہو گیا، آپ نماز پڑھا دیں۔ آپ مصلی امامت پہ آئے، نماز شروع کی، بخاری شریف کی حدیث ہے، جب نماز شروع کی تو سرکار آ گئے، حضور تشریف لے آئے، آقا کریم صفوں کو چیرتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں، صحابہ کرام صف در صف حضرت صدیق اکبر کے پیچھے نماز کو پڑھ رہے تھے، آقا کریم صفوں کو چیرتے ہوئے آگے آ رہے ہیں۔ اب جب صحابہ نے دیکھا بھی سرکار آ گئے، بخاری شریف کی حدیث ہے نماز کے اندر، نماز کی حالت میں صحابہ نے الٹے ہاتھ سے تالی بجائی، ہاتھوں پہ ہاتھ مارے نماز کے اندر، کیوں؟ تاکہ صدیق اکبر کو پتہ چل جائے، ان کو پتہ چل جائے کہ حضور آ گئے، سرکار آ گئے، کیونکہ جب آقا کریم آ جائے تو پھر کسی اور کے امام بننے کا کوئی تصور ہی نہیں ہے۔ اب ہاتھوں پہ ہاتھ مارے تو حضرت صدیق اکبر کو پتہ چل گیا، کیونکہ صحابہ کی نماز تو پھر صحابہ کی نماز ہے، آج کل ہماری کیا نمازیں ہیں، اب نماز بھی پڑھتے ہیں پتہ نہیں کہاں کہاں کی سیر کر کے آ جاتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں اور دکان کا حساب بھی کر لیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا پانچ آدمی تھے جا رہے تھے تبلیغ کرنے کے لیے، نماز کا وقت ہو گیا، چلو آپ کی سستی دور ہو جائے، آپ جمیل بھائی کے لیے تیار ہو جائیں، تو ان کہا بھائی نماز پڑھیں گے، نماز کے تو بڑے پکے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی ہم کوئی بے نمازی تھوڑے ہیں، ہم کوئی گیارہویں والے اور سنی تھوڑے ہیں، خیر وہ کہیں نماز پڑھیں پھر جماعت کروائیں گے، ثواب زیادہ ہوتا ہے۔ دریا کے کنارے جا رہے تھے، ایک امام بن گیا، چار مقتدی بن گئے، نماز شروع کر دی، اچانک دریا میں کوئی چیز اچھلی تو پیچھے سے ایک کہتا ہے یہ کیا اچھلا نماز کے اندر، دوسرے نے کہا مچھلی ہوگی، تیسرے نے کہا نماز میں نہیں بولتے نماز ٹوٹ جاتی ہے، چوتھے نے کہا تو کو بولا تیری بھی گئی۔ یہ تو تھے مقتدی۔ اب آگے سے امام صاحب کی سنیے، امام صاحب کہتے ہیں الحمدللہ اللہ کا شکر ہے میں نہیں بولا میری نماز ہی ٹوٹی۔ مولا کائنات مولا علی رضی اللہ عنہ آپ کی پنڈلی میں تیر لگ گیا، صحابہ نے نکالنا چاہا نہ نکال سکے، مولا علی نے نماز شروع کی، صحابہ نے تیر پکڑا، زور سے کھینچا، نکال لیا، مولا علی نماز پڑھتے رہے، جب نماز سے فارغ
سرکار سبوں کو چیرتے ہوئے آگے آ رہے ہیں، صحابہ کرام الٹے ہاتھ سے تالی لگا رہے ہیں، ہاتھوں پہ ہاتھ مار رہے ہیں، حضرت علی کے اکبر کو پتہ چل گیا ابھی سرکار آ گئے، آپ مصلی اماموں سے پیچھے آنے لگے، نماز کے اندر نماز کی حالت میں مصلی اماموں سے پیچھے آنے لگے، حضور پہلی صف میں آ گئے، آپ نے فرمایا ابو بکر اپنی جگہ پہ قائم رہے اور نماز پڑھا، سرکار وہ بت
نیچے جناب وہ گرا رہے تھے تو ایک بت جو بلندی پہ پڑا تھا تو آقا کریم نے فرمایا جب مولا علی نے دیکھا عرض کی حضور آپ میرے کندھوں پہ آ جائیں اور اس بت کو گرا دیں آپ میرے کندھوں پہ آ جائیں مولا علی نے عرض کی سرکار نے فرمایا علی تم بار نبوت نہیں اٹھا سکتے زندگی میں کسی کو ضرورت نہیں ہے کہ بارے خلاف